बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जो न्यूज़ पर आप देख रहे हैं आपस की बात, और मैं हूं मुनीब फारूक। आज फैटफ के हवाले से जितने भी बिल थे, सुबह सेनेट के अंदर दो बिल्स को रिजेक्ट किया क्योंकि सेनेट में डोमिनेट करती है अपोजिशन। उसके बाद जॉइंट सेशन कॉल कर लिया गया और आज जॉइंट सेशन के अंदर ये तमाम बिल कसरत राय से मंजूर कर लिए गए। अपोजिशन ने कहा कि ये सारा सेशन जो था इसे बुलडोज किया गया है, कानून का ख्याल नहीं रखा गया, रूल्स का ख्याल नहीं रखा गया। जबकि प्राइम मिनिस्टर का अपनी तकरीर के अंदर यह कहना था कि ये तमाम काम जो अपोजिशन करती रही है, खुसूसन फैटफ के हवाले से जितनी भी कानून साजी थी उसमें वो पाकिस्तान के खिलाफ करती रही, यानी कि उनका इंटरेस्ट ही नहीं है पाकिस्तान के हक में, उनका इंटरेस्ट मुख्तलिफ है। वज़ीर आज़म की इस गुफ्तगू के बाद एक सवाल ये पैदा होता है कि क्या पाकिस्तान की अपोजिशन, जिसमें दो बड़ी जमातें खासतौर पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, क्या वाकई ये इस पूरे मामले के अंदर ऐसी राय रखते हैं जो खुदा न खास्ता पाकिस्तान के खिलाफ है? क्योंकि वज़ीर आज़म की स्पीच से और उनके जो अल्फाज उन्होंने इस्तेमाल किए उससे तो यही ज़ाहिर होता है। ये दिलचस्प बात है क्योंकि वज़ीर आज़म जब ये बात कहते हैं तो उसके बाद हमेशा से ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया विंग बहुत तगड़ा है और उन्होंने इसको बड़ा भरपूर तरीके से इस्तेमाल भी किया है। बहुत अच्छी बात है, प्राइम मिनिस्टर कोई बात करें उसकी अहमियत होनी चाहिए। लेकिन बदकिस्मत एलिमेंट ये है कि वज़ीर आज़म की तकरीर के फ़ौरन बाद, आज तो शुरू ही हो गया था सुबह से, लेकिन उनकी तकरीर के बाद इसमें ज़्यादा तेज़ी आ गई कि सोशल मीडिया के ऊपर, ख़ास तौर पर ट्विटर के ऊपर एक ट्रेंड चल पड़ा जो कि शायद आपको टेलीविज़न स्क्रीन पर नज़र भी आए और आप उसे देख भी सकें। वो बदकिस्मत एक चीज़ है, लेकिन जिस तरह से वो आ रही है वो लानत ऑन अपोजिशन, गद्दार अपोजिशन, ये ऐसी बातें आज पाकिस्तान के सोशल मीडिया के ऊपर हो रही हैं, ट्विटर के ऊपर हो रही हैं। ये एक टॉप ट्रेंड बना हुआ है इस वक्त पाकिस्तान के अंदर। याद रहे कि इतनी इंग्रेस है इस वक्त लोगों की ज़िंदगियों में ट्विटर की, फेसबुक की या ओवरऑल सोशल मीडिया की, कि वो लोगों की जो जहन है या उनका जो परसेप्शन है उसको भी अफेक्ट करता है, उसको इन्फ्लुएंस करता है। वज़ीर आज़म ने जो बातें की फैक्चुअली वो कितनी दुरुस्त थी? फैटफ के हवाले से वज़ीर आज़म ने ये बात दुरुस्त कही कि ठीक है, विरसे में भी मिला, पाकिस्तान ग्रे लिस्ट के अंदर था, लेकिन पाकिस्तान ग्रे लिस्ट के अंदर क्या मुस्लिम लीग नून की वजह से या पीपल्स पार्टी की वजह से था, ये भी जानने की ज़रूरत है। आज जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने तकरीर की है लंबी, उसके अंदर बहुत सी बातें की। उन्होंने लीडरशिप को टारगेट किया, अपोजिशन की जो लीडरशिप है उनको। सवाल ये भी है कि क्या आज पाकिस्तान की अपोजिशन ने जो अमेंडमेंट्स प्रपोज की या इससे पहले जो अमेंडमेंट्स प्रपोज की थी, क्या उनमें किसी भी हुकूमत का किसी भी पार्टी का ज़ाती फ़ायदा था या वो भी मुल्क के लिए थी? और मेन एतराज़ क्या है अपोजिशन को इस कानून साजी के ऊपर, जो कि अब मुकम्मल हो चुकी है, वो कानून है। मैं अपने मेहमानों का तारुफ करवा देता हूँ। शंदाना गुलजार खान साहब MNA है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, इस्लामाबाद से ज्वाइन करी है, मुझे बहुत शुक्रिया आपका। नाज बलोच साहिबा मरकज़ी रहनुमा है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की MNA है, बहुत शुक्रिया आपका नाज बलोच साहिबा। और बैरिस्टर मोहसिन शाहनवाज रांझा साहब MNA है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से, कानूनदान भी हैं, कानून को बड़े अच्छी तरह समझते हैं। और अभी प्रोग्राम से पहले मैं देख रहा था, फ्री लीगल एडवाइस भी बड़ी अच्छी दे देते हैं, फ़ोन के ऊपर ही दे देते हैं। तो आज पता नहीं अपनी पार्टी की आदत को उन्होंने कितनी एडवाइस दी, कानून साजी के हवाले से कितनी एडवाइस दी, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन मैं ज़रा नाज बलोच साहब मौजूद हैं, आज तबाह आजमाई तो जो वज़ीर आज़म ने की सो की, लेकिन नाज बलोच साहब ये फैक्ट है फिर कि आप लोग पाकिस्तान के हक में वोट ही नहीं देते? आपको तो वज़ीर आज़म ने ऑलमोस्ट अनपेट्रियाटिक लेबल कर दिया है कि आप लोगों का इंटरेस्ट ही नहीं है पाकिस्तान के हवाले से। फैटफ एक कौमी मसला है, आप उसके अंदर ज़ातियात आपने ठूस दी है, अपने इंटरेस्ट को देख रहे हैं आप, और उसी से आपने अमेंडमेंट्स प्रपोज कर दिया। आपने कहा मनी लॉन्ड्रिंग इसके अंदर ना लाओ, ये कॉग्निजेबल क्यों बना दिया, वो कॉग्निजेबल क्यों बना दिया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुनीब, पहली बात तो यह है, मैं इस बात की शदीद अल्फाज में मजम्मत करती हूँ कि ये जो आज पार्लियामेंट में वज़ीर आज़म साहब ने फरमाया कि जो हुकूमत के बेंचेस में बैठे मेंबरान हैं उन्होंने पाकिस्तान का साथ दिया, वो पाकिस्तान के साथ हैं, और जो यानी कि अपोजिशन के लोग हैं उनके ख़िलाफ़ इस किस्म का तासुर देना कि गोया कि हम पेट्रियाटिक नहीं हैं। देखिए, हम भी पाकिस्तान के लिए वही दर्द दिल में रखते हैं जो कि वज़ीर आज़म साहब या हुकूमती जमात के लोग रखते हैं। हम आधे पाकिस्तान
پاکستان کے نمائندے ہیں، اپوزیشن کے جو لوگ ہیں وہ بھی ان پاکستان کے اگر آدھے پاکستان نے ان کو ووٹ کیا تو ہمیں بھی ووٹ ملا ہے، پاکستان کے لوگوں نے ووٹ کیا ہے، ہم ان کے نمائندگان ہیں۔ آپ کس طریقے سے لیبل کر سکتے ہیں کہ ہم جو ہے پاکستان کے لیے وہ درد اور فکر نہیں رکھتے؟ ہم بھی چاہتے ہیں پاکستان گرے لسٹ سے باہر نکلے، لیکن یہ جو معاملہ ہے اس کو ایک ایسے طریقے سے ایسے بہتر انداز سے لے کر آگے بڑھنے کی بات ہم نے کی تھی تاکہ آنے والے وقت میں پاکستان میں اس قانون کو غلط طریقے سے استعمال نہ کیا جا سکے۔ اچھا کہاں پر فیٹف میں لکھا ہوا ہے کہ فیٹف نے کہاں آپ ضرور پوائنٹ آؤٹ کریں وزیر اعظم کا جو ان کا جو پوری بات کا جو پریمس ہے وہ تو یہ ہے کہ آپ کی جائیدادیں، آپ کا انٹرسٹ، آپ کا جو فائنینشیل انٹرسٹ ہے وہ ملک سے باہر ہے، آپ جائیدادیں ملک سے باہر بناتے ہیں، آپ نے منی لانڈرنگ کی ہے، جعلی اکاؤنٹس کے ذریعے کی ہے، پتہ نہیں کیا کچھ کیا ہے، کیسز ہیں آپ کی قیادت کے اوپر، یہی وجہ ہے جس کی وجہ سے آپ کا انٹرسٹ پاکستان میں نہیں ہے۔ ان کا موقف تو بڑا کلیئر ہے۔ دیکھیں یہ کسی کا بھی موقف کسی کے بارے میں بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے، پر آپ کے خلاف تو کیسز ہے نا؟ ہمارا موقف بھی چینی چوروں کے لیے کے لیے بہت ہے، ہمارا بھی موقف ہے کہ ای سی ایل سے نام ہٹا کے کس طرح سے ترین صاحب کو باہر جانے کی اجازت دے دی گئی، ہمارا بھی موقف ہے 500% دواؤں کی قیمتوں میں اضافہ کرنے والوں کے اوپر کیوں نہیں کوئی کارروائی ہوئی، ہمارا بھی موقف ہیلی کاپٹر معلم جبہ بی آر ٹی اور مختلف کیسز کے اوپر ہمارے بھی موقف ہیں، لیکن بلین ٹری سونامی پہ ہمارا بھی موقف ہے۔ لیکن بات یہ ہے کہ اگر آپ کسی پولیٹیکل پارٹی کو لیبلائز کر لیں کرپشن کے ساتھ تو یہ ناانصافی ہوتی ہے، اور دوسری بات یہ کہ یہ جو قوانین لے کر آ رہے ہیں ان قانون کے تحت آپ جو ہے وہ بغیر وارنٹ کے گرفتاری کرنے کا بٹ کورٹ آرڈر کے ساتھ نا، بغیر وارنٹ پر کورٹ آرڈر کے ساتھ، کورٹ آرڈر کے ساتھ، کورٹ آرڈر تو دیکھیں نا ابھی ایک سال سے دیکھیں منیب، ایک سال سے خورشید شاہ صاحب ایک ممبر پارلیمنٹیرین ہے، سینئر ممبر پارلیمنٹ کے ہیں، ان کے پروڈکشن آرڈرز تک جاری نہیں ہوتے۔ اگر تو ثبوت، گواہ، تمام چیزیں، پروف ان کے خلاف اتنے ہیں تو آپ ٹھوس ان کے خلاف کارروائی کر کے عدالتوں میں جا کے فائٹ کریں اس چیز کو اور ان کو قانونی کارروائی کریں۔ آپ اسے کالا قانون کہتے ہیں لیکن عدالت کو حکومت وہ یہ کہتے ہیں کہ بھئی ہم نے یہ گنجائش ڈال دی کہ کورٹ آرڈر کے ساتھ سرویلنس ہوگی یا کورٹ آرڈر کے ساتھ کسی کو مانیٹر کیا جائے گا، کسی کی چلے اس کے اندر بہت پرسنل ڈیٹیلز بھی آ سکتی ہیں لیکن اس میں کورٹ کا آرڈر شامل ہوگا۔ ہمارے ہاں یہ روایت رہی ہے منیب، اٹ از ویری انفارچونیٹ کہ ہمارے ملک میں یہ روایت رہی ہے، جو حکومت میں ہوتا ہے ان کی جو ہے ان کے اوپر طاقت آزمائی نہیں ہوتی، یہ تمام پاورز، یہ تمام قوانین یہ صرف وچ ہنٹنگ کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ یہ نیب کے وہ جو ڈرکونین قوانین جو پرویز مشرف کے دور میں ایک عامر کے دور میں لائے ہوئے قوانین ہیں ان کو اسٹرینتھن کرتے ہیں، اور اس سے آپ پولیٹیکل پارٹیز کو جو ہے ان کی عام ٹوسٹنگ کے لیے استعمال کی جاتی ہیں اس قسم کے قوانین کو۔ اس سے آپ کو کیا ڈر لگتا ہے؟ اس سے کیا ہوگا؟ دیکھیں اس سے ہوگا کیا؟ اس سے ہوگا کیا؟ منیب نہ صرف میں صرف گزارش کر دوں، نہ صرف پولیٹیکل پارٹیز منیب، اس وقت تمام کاروباری طبقہ پریشان ہے۔ کل کو کسی کے اوپر بھی گرفت کر کے کسی کے گھر پہ پہنچ جائیں آپ اور اریسٹ کر کے 4 مہینے کے لیے آپ ان کو جو ہے تفتیش کے نام پہ اٹھا کے لے جائیں، تو یہ طریقہ کار جو ہے ان کے اوپر ہم بہتر انداز سے لیجسلیشن کر سکتے تھے۔ پاکستان کے لیے ہمارے وہی، ہم بھی پاکستانی ہیں، پاکستان ہے تو ہم ہیں میرے بھائی، ہم پاکستان سے ہیں اور پاکستان ہے تو ہم ہیں۔ لیکن وہ ان کا خیال یہ ہے کیونکہ کیسز آپ کے اوپر، منی لانڈرنگ کے الزامات آپ کے اوپر، وہ سب کچھ آپ کے خلاف، اس لیے آپ کا انٹرسٹ نہیں ہے۔ منیب عدالتیں ہیں، کورٹس ہیں، ایگزیکٹلی یہاں پر بھی تو وہ یہی کہہ رہے ہیں نا کہ کورٹ آرڈر کے ساتھ ہوگا جو ہوگا، اکیلے کچھ نہیں کر سکتی حکومت، کورٹ کا آرڈر ہوگا۔ ابھی دیکھیں نیب کے قانون پہ سب سے بڑا اعتراض کیا ہے، رانجھا صاحب کو بھی پتا ہے کہ بھئی اریسٹ ہوتا ہے تو وہ ہر کوئی یہ کہتا ہے کہ بھئی چیئرمین کا مرضی کو پکڑ لیں، نہ کورٹ سے اجازت لینی پڑتی ہے، نہ کچھ کرنا پڑتا ہے، جس مرضی کو جس وقت مرضی پکڑ لیا جائے، یہ بہت بڑا اعتراض ہے۔ لیکن اس کے اندر تو وہ کہہ رہے ہیں کہ کورٹ سے اجازت کے ساتھ ہم کریں گے جو کریں گے۔ میں ذرا تھوڑا سا آگے بڑھا لوں، میں دوبارہ آپ کے پاس آؤں گا۔ شندانہ گلزار خان صاحبہ، میں محسن رانجھا صاحب کے پاس جاؤں گا بیکاز وہ کچھ بہت اسپیسیفک باتیں بھی مسلم لیگ نون کے حوالے سے کی ہے، لیکن ذرا میں پہلے آپ کے پاس آؤں گا۔ یہ ٹھیک ہے قانون کا غلط استعمال دیکھیے ہوتا رہا ہے، ہوتا بھی ہے، اپوزیشن کا یہی موقف ہے کہ ابیوز نہیں ہونا چاہیے کوئی قانون، لیکن پرائم منسٹر اگر یہ کہتے ہیں کہ بھئی ان کا تو انٹرسٹ ہی نہیں ہے، اور آپ انہیں with one statement آپ وہ ایک بلینکٹ کور ہو گیا نا ہر کے اوپر کے لیے اپوزیشن تو ہے ہی ان پیٹریوٹک، ان کا انٹرسٹ ہی نہیں ہے پاکستان کے ساتھ، یہ جان بوجھ کر یہ ایسی چیزیں کرتے ہیں پرسنل انٹرسٹ کے لیے کہ
کوئی بینیفٹ لیں وہ میں نہیں دوں گا, کرپشن کے اوپر میں سمجھوتا نہیں کروں گا. یہ شاید بڑا ہارش ہے. اور یہ جو ٹویٹر ٹرینڈ کی میں نے آپ کو بات بتائی ہے, یہ بھی کوئی اچھا آنسر تو نہیں ہے. لوگ گالیاں نکال رہے ہیں ٹویٹر کے اوپر, آپ کو پتہ ہی, پھر یہ تو ایک روتلیس قسم کا کام شروع ہو جاتا ہے. شکریہ منیب صاحب, سارے آپ کے پوائنٹس ویلڈ ہیں, لیکن ہر ایک چیز کی ایکسپلینیشن ہوتی. کوئی ایکسپلینیشن یا وضاحت ویلڈ ہوتی, کوئی ویلڈ نہیں ہوتی. وہ تو آپ فیصلہ کریں گے یا عوام, کہ جو میں کہتی ہوں آپ کے سوالوں کے جواب میں وہ صحیح کتنا سچ پہ اترتی کتنی نہیں. لیکن کیونکہ میں آج سارے سیشن میں بیٹھی ہوں تو میں آپ کو ذرا, آپ کے پاس اس کے شارٹس بھی ہوں گے, آپ دکھا دیجیے گا یا خود دیکھ لیجیے گا. پرائم منسٹر نے جہاں تک اپوزیشن کی بات کیا, چلے ٹویٹ سے بات کرتے ہیں. ٹویٹر پہ پچھلے 2 دن سے مجھے تھریٹس بھی مل رہی ہیں, گالیاں بھی مل رہی ہیں, میرے والدین کو بھی کوئی نہیں چھوڑ رہا. جی, اور جب میں نے دیکھا کہ وہ کون ہے, میں نے جا کے, میری اتنی بڑی ٹویٹر تو ہے نہیں, میرے چھوٹا سا اکاؤنٹ ہے, خود ہی آپریٹ کرتی ہوں. تو جب میں نے دیکھا کہ کون ہے, وہ زیادہ تر نون لیگرز تھے. اور وہ میرے جو میں نے کچھ جیو پہ ہی ایک حامد میر صاحب کو شو کیا تھا, اور میں نے بات کی تھی پاکستان میں انسیسٹ کی, میرٹل ریپ کی اور باقی چیزوں کی. تو لوگوں نے مجھے کہا کہ جی آپ سوسائٹی خراب کر رہی ہیں. اب میں نے کہا کچھ نہ سمجھا کچھ, میں جواب نہیں دے سکتی, لیکن میں اب اس پہ نہ سڑک پہ آؤں گی نہ میں اس پہ احتجاج کروں گی. ٹھیک ہے, انہوں نے اپنی ذہنیت دکھا دی. جہاں تک ٹویٹر کی بات ہے, بے شک پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا ٹیم بہت سٹرونگ ہے, لیکن آئی کین اشور یو, مجھے نہیں لگتا کہ نون لیگ نے, کسی نے لیڈر نے کہا ہوگا جی شاندانہ نے یہ بات کی اور جا کے آپ ان کو گالیاں دیں. میں نہیں سمجھتی کہ ایسا کسی نے کیا ہوگا. اسی طرح جو آپ کہہ رہے ہیں کہ جو آ رہا ہے, دنیا دیکھتی ہے پارلیمنٹ کو. منیب صاحب, ضروری نہیں ہے کہ ہم ود فلک آف بٹن ہم کہیں کہ جی یہ کرو. کیونکہ مجھے پتہ نہیں ہے تو میں اس کی رسپانسبلٹی لے نہیں سکتے. لیکن آپ سچ کہہ رہے ہیں, اس قسم کے الفاظ چاہے میرے لیے استعمال ہو چاہے نون لیگ کے لیے, یہ کوئی اچھے الفاظ نہیں ہیں, اور یہ ہماری قوم کی ذہنیت دکھاتی ہے. دوسری بات جو آپ نے کہی کہ پی ایم نے اپوزیشن کو سخت الفاظ استعمال کیے. جو پرائم منسٹر نے بات کی, انہوں نے پہلی بات یہ کی کہ جی اپوزیشن کو ایکٹیو ہونا چاہیے, اپوزیشن کو, کیونکہ یہ الیکٹڈ ممبرز ہیں, یہ پارلیمنٹیرینز ہیں, اور یہ ان کی عزت اس لیے ہوتی ہے اپوزیشن کی یا ٹریجری بینچز کی کہ کیونکہ ہم پبلک ریپرزینٹیوز ہیں, ہم لوگوں کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, چاہے وہ ریزرو ہے میں نے ہو یا نان ریزرو, الیکٹڈ ہو گیا ہے, چاہے وہ سینٹ تو پوری ریزرو ہے. اچھا, دوسروں نے یہ بات کی کہ میں اپوزیشن سے اس بات پہ ناراض ہوں کہ یہ ہم نے بھیکیں مانگی تھیں, ہم باتیں کی تھی, تلخ بھی کی تھی, اچھے باتیں بھی کی تھی, اگریمنٹس بھی ہوئے تھے کہ یہ پاکستان کو ہم نے گرے لسٹ سے نکالنا ہے, تو اس پہ آپ سیاست مت کھیلیں. انہوں نے سیاست کھیلی, تمام کیسے اپوزیشن کھیلی کی بات نہیں کرتا, ان کی کیٹیگوریکلی انہوں نے بولا کہ میں ساری اپوزیشن کی بات نہیں کرتا, میں ان کی لیڈرشپ کی بات کرتا ہوں کہ جب فیٹف کی بات آتی ہے وہ ہمیں نیب کی امینڈمنٹ سامنے رکھ دیتے کہ جی ایک ہاتھ دے ایک ہاتھ لے. ان کی ایگزیکٹ یہ اسٹیٹمنٹس ہیں, آپ یہ چیک کر لیں. وزیر اعظم یہ نہیں کہہ رہے کہ پوری بلینکٹ اپوزیشن غیر پیٹریوٹک ہے, وہ کہہ رہے کہ جو بندہ آج کے دن پاکستان جو حالات میں, کووڈ ہے, اکنامک ایشوز ہیں, اور آج بھی آپ فیٹف کو اپوز کرتے کیونکہ آپ کو کوئی اور چیز اس کے بدلے میں چاہیے. یہ نہیں کہ پاکستان کے دشمن ہیں, لیکن آپ کو پہلے اپنی صفائی چاہیے. اور یہ میں آپ کو بتا دوں منیب صاحب, دنیا میں ہوتا ہے. آپ دیکھ لیں یونائٹڈ اسٹیٹس میں اس وقت کیا ہو رہا ہے. ٹرمپ جب آئے تھے, پریزیڈنٹ ٹرمپ, وہ کہتے تھے امریکہ فرسٹ, لیکن اب کیا ہو گیا ہے, ریپبلکنز فرسٹ. This is what the Prime Minister was pointing to. You cannot have People's Party first or PMLN first, Pakistan first. ٹھیک, اچھا نہیں, بٹ ایک شندانہ صاحبہ ایک سیکنڈ, یہ کیونکہ مجھے ایک اس میں ضرور رہا ہے کہ میری جو کنونشنل تعلیم میں نے اس میں فائنینشیل کرائمز پڑھے ہوئے ہیں, لیکن یہ دنیا میں شاید یہ بات درست ہے کہ 9/11 کے بعد یہ ہوا کہ سسپیشیس ایکٹیویٹی رپورٹ رجیم خاص طور پہ یو کے اندر شروع ہوا, امریکہ کے اندر, اس کے بعد ہوم لینڈ سیکیورٹی, بہت کچھ ہوا, 7/7 بامبنگز کے بعد بہت کچھ ہوا. وہ بات تو ایگریڈ ہے کہ شاید پاکستان کے لیے بھی اٹس اباؤٹ ٹائم کہ ہمیں بہت کچھ کرنا چاہیے. لیکن منی لانڈرنگ کے حوالے سے خاص طور پر پرائم منسٹر کہتے ہیں یہ منی لانڈرنگ کرتے ہیں, اور انہوں نے منی لانڈرنگ کی ہے, اسی لیے یہ چاہتے تھے منی لانڈرنگ اس میں سے نکل جائے, نیب کے پرویو سے باہر آ جائے. آپ الزامات بہت سے ہیں, لیکن فیکٹ آف دا میٹر یہ ہے, مجھے بھی ایجوکیٹ کیجئے گا, میں غلط ہو سکتا ہوں, میرا نالج اس میں شاید غلط ہو سکتا ہے, مجھے ذرا ایجوکیٹ کیجئے گا کہ کون سے لیڈرشپ ایسی ہے پی ایم ایل این کی یا پاکستان پیپلز پارٹی کی جن پہ فیصلہ آ گیا کہ یہ منی لانڈرنگ کر دی ہے انہوں نے, اور یہ ثابت ہے ان کے اوپر جرم. الزامات ہے نا, آپ کہہ رہے ہیں نہیں یہ ان کے پیسے باہر اور یہ منی لانڈرنگ کر کے گئے ہیں اس لیے یہ اس کے خلاف ہے, اور انہوں نے کہا منی لانڈرنگ کو بیچ میں سے نکالو. دیکھیں منیب صاحب, یہ تو میں آپ کو ایک فیکٹ بتا رہی ہوں, میں تو اس گروپ میں ہوئی نہیں جو پارلیمنٹری لیڈرز کا گروپ ہے جو بات پہ ڈسکشن کرتے ہیں. جو شک امینڈمنٹ کی ہم چاہتے ہیں کہ دیکھیں, میں بھی اس سے پہلے کہ میں یہ بات کروں میں کلیریفیکیشن دے دوں
کہ پی ٹی آئی واحد پارٹی کی جس کے الیکشن مینیفیسٹو میں نیب ریفارم الگ تھا اور اکاؤنٹیبلٹی ڈرائیو الگ تھا. یعنی پاکستان میں احتساب ہو, جتنی بھی چوری کی ہے, جس نے بھی کی ہے, پولیٹیشن ہو یا غیر پولیٹیشن ہو, وہ ہمارا ایک تھا منترا, اور دوسرا تھا نیب ریفارم کا, اور کسی نے ہم سے پہلے نہیں کیا. جتنی بھی آپ باتیں سنتے کہ جی نیب یہ ہے وہ ہے, جب موقع تھا تو کر دیتے, نہیں کیا کسی نے, اچھا چلو اب ہمارے پلے آ گیا. یہ کیا جو پرائم منسٹر اس بات کی طرف بات کرتے ہیں کہ جب آپ نیب ریفارم کرتے بھی ہیں, اور وہ میں نے پھر بعد میں خود امینڈمنٹس بھی دیکھی, وہ ایسی تھی کہ فار ایگزامپل خدا نہ خواستہ ہم چاروں اس شو میں بیٹھے ہوئے, ہم چاروں پہ جو کیسز فی الحال چل رہے ہیں, وہ نیب ریفارم کے پوائنٹس انہوں نے نہیں دیے. انہوں نے اپنے کیس سے ایک ایشو اٹھا کے دے دیا کہ جی اگر میری فیملی کے باہر ملک سے پڑے ہوئے ہیں, آپ اس کا نہیں پوچھیں گے. اچھا, منی لانڈرنگ نہیں تو اور کیا ہوئی, کیسے نہیں پوچھیں گے؟ بالکل, یہ میں آپ کو بھجوا دوں گی, یہ کاپی آپ دیکھ لیجئے گا. آپ ایسی امینڈمنٹس دیں گے قانون میں جس میں آپ یہ کہتے ہیں کہ جی ایک پولیٹیشین, ایک پبلک آفس ہولڈر, دیکھیں بیوروکریٹ ہو, فوج میں ہو فار ایگزامپل, یا پولیس میں ہو, یا کوئی بھی ہو, اگر آپ تنخواہ لیتے ہیں 14-20 ہزار روپے اور آپ کے باہر ملک میں پیسے ملتے ہیں, آپ کے گھر ہوتے ہیں وہاں پہ, آپ اس کا منی ٹرین نہیں دے پاتے, آپ نہیں پوچھیں گے یہ بالکل ٹھیک, بالکل پیسے باہر کیسے گئے؟ بالکل ٹھیک. لیٹ می ٹیک یو رانجھا صاحب. رانجھا صاحب, ویسے تو بڑی اسپیسیفک باتیں ہیں. اب ذرا پرائم منسٹر نے جو باتیں کی میں ذرا سنوانا بھی چاہوں گا, I'm sure آپ بھی وہیں پہ تھے, لیکن پرائم منسٹر کیا فرما رہے تھے مسلم لیگ نون کے حوالے سے یا اسحاق ڈار صاحب کے حوالے سے, ذرا وہ بھی سن لیتے ہیں, پھر رانجھا صاحب سے پوچھتے ہیں. دنیا میں مہنگا ترین شہر ہے لندن, اور میفیر لندن کا مہنگا ترین علاقہ ہے. ادھر ان کے پاس اتنی پراپرٹیز, کدھر سے آیا پیسہ؟ یہ اسحاق ڈار ایسے لگتا ہے کہ اس کے باپ کی سائیکل کی دکان نہیں تھی, میفیر میں کوئی مرسیڈیز کا شو روم تھا. نواز شریف, ان کی فیملی ایسے نہیں لگتی کہ گوال منڈی میں بڑی ہوئی ہے, لگتا ہے یہ بکنگھم پیلس میں بڑے ہوئے ہیں سارے. کدھر سے پیسہ آیا؟ جواب مانگو تو جی یہ سیاسی انتقامی کاروائی ہو گئی. رانا صاحب, کدھر سے آیا یہ پیسہ, کس کا ہے یہ پیسہ, کہاں سے آیا پیسہ؟ پہلے تو یہ گل کر لو نا, وہ باقی ساری چھوڑ دیں. وہ کہتے ہیں بھائی پیسہ کہاں سے آیا, آپ نے جائیدادیں بنا لی, سب کچھ بنا لیا, میاں صاحب کو گوال منڈی میں اب برنگنگ ہوئی ہے. منیب صاحب, اس پوری فیٹف کی جو یہ واقعہ ہے, یہ فیٹف کے بارے میں عمران خان کہتا ہے کہ فیٹف پہ جی حکومت کے ساتھ یہ پاکستان کے انٹرسٹ کے خلاف اپوزیشن گئی ہے. میں اس پورے پروسیس میں پہلے دن سے انوالو ہوں. ٹھیک ہو گیا. اور یہ جھوٹ بول رہے ہیں. آج ہم نے اگر واک آؤٹ کیا ہے, یہ واک آؤٹ جو تھا, یہ واک آؤٹ آخری صرف 3 چیزیں رہ گئی تھیں جس پہ ہم نے واک آؤٹ کیا تھا. 3 چیزوں میں ہمارا کیا آرگومنٹ تھا؟ ہم نے کہا تھا کہ جو نیب ہے, اگر آپ کو عاملہ کے نیچے, اینٹی منی لانڈرنگ ایکٹ کے نیچے نیب جو ہے اس کو آپ ایز این انویسٹیگیشن ایجنسی انگیج کرے گی اتھارٹی, تو پھر وہی افینس یا وہی جو ایشو ہے, نیب اپنے پاس, نیب اس کے اوپر کوئی کاروائی نہیں کرے گی, پھر وہ کاروائی صرف عاملہ کے نیچے چلے گی. یعنی اینٹی منی لانڈرنگ ایکٹ کے نیچے پرنسپل ہے, اس کو ڈبل جیپٹی کہتے ہیں. ہم نے کہا ڈبل جیپٹی نہ کریں, ٹھیک ہے, نیب کو رہنے دیں. ٹھیک ہے. نیب اگر, لیکن نیب اگر عاملہ کے نیچے کوئی کام کرتی تو نیب وہ کام جو ہے نیب اپنی NAO نیشنل اکاؤنٹیبلٹی آرڈیننس کے نیچے نہیں کرے گی. حکومت نے وہ بھی نہیں بات مانی. پھر ہم نے تو نیب نکلا, ہم تو مان گئے کہ نیب رہنے دیں. ہم نے کہا ڈبل جیپٹی نہ کریں, ڈپلیکیشن نہ کریں, ریپیٹیشن نہ کریں, کہ یہاں پہ بھی ایک بندے کے خلاف کاروائی ہو رہی ہے عاملہ کے نیچے, اور وہی کاروائی نیب کے نیچے بھی ہونا شروع ہو گئی. دوسری, ہم نے ان کو یہ کہا کہ اگر آپ پاور آف اریسٹ کسی بندے کی, آپ نے پاور آف اریسٹ ایبسولوٹ کر دی ہے, اب آپ نے ایسے لوگوں کے لیے بھی ایبسولوٹ کر دی ہے جنہوں نے مائنر افینسز کمٹ کی ہیں, جو کہ بیلیبل افینسز ہیں. آپ کو پتہ ہے بیلیبل افینس کی ضمانت SHO بھی لے لیتا ہے. ایسے بھی افینسز ہیں جو عاملہ میں افینسز ہیں, ایڈنگ, ابیٹنگ, چھوٹے موٹے جرم جن کی سزائیں 2 سال 3 سال تک ہیں. انہوں نے اس کو شامل کر لیا. اب اس کو جب شامل کیا تو جو پہلے لا تھا اینٹی منی لانڈرنگ کا, اس کے بیچ میں ان جرائم کے لیے جو پاور آف اریسٹ تھی, دیٹ واز سبجیکٹ ٹو دا کورٹس اپروول. کہ IO کو کورٹ کے پاس جا کے اجازت لینی پڑتی تھی کہ میں ایک بندے کو مائنر کرائم میں پکڑنے لگاؤں, کیونکہ ہم ملک میں ہوتا یہ ہے کہ لا ابیوز ہوتے ہیں. تو IO کے اوپر ہم نے کہا جو اس طرح پہلے اینٹی منی لانڈرنگ ایکٹ میں کورٹ کا چیک اینڈ بیلنس ہے وہ بحال رہے. اور اگر ہم وہ بھی مان گئے, ہم نے کہا اچھا وہ بھی نہیں کرنا, تو پھر آپ یہ کم از کر دیں کہ جس بندے کو بیچارے کو آپ نے گرفتار کرنا ہے اس کو بتا دیں کہ 24 گھنٹے کے اندر اندر اس کو ریزنز ان رائٹنگ دے دیں کہ بھائی تمہارے خلاف یہ الزام ہے جس کی وجہ سے ہم نے تمہیں پکڑا ہے. اچھا, اس کو ریزنز ان رائٹنگ دے دیں, اور وہی ریزنز ان رائٹنگ جب آپ اس بندے کو کورٹ میں پیش کریں گے وہاں پہ دے دیں. یہ 2 چیزوں کا اختلاف تھا. ٹھیک ہے. باقی سب چیزیں
وقف پراپرٹی کا بل دیکھ لیں جو آج پیش, اور جو اے ٹی اے کا بل ہے, یہ تو اے ٹی اے کا بل جتنا بھی پیش کر کے کہہ رہے ہیں, یہ بل تو فاروق نائک صاحب نے بنا کے دیا تھا. نہیں بٹ ایک یہ اتنا بڑا جھوٹ بولا جا رہا ہے اس قوم سے, راجہ صاحب ایک تو بڑا جھوٹ بولا جا رہا ہے, لوگوں کو پتہ نہیں ہے. ایک تو چیک کر لیں, کیونکہ میں غلط ہو سکتا ہوں, لیکن جو اپ ڈیٹ کر رہے تھے سب چینلز, جو آ رہی تھی خبریں کہ اے ٹی اے تھرڈ امینڈمنٹ بھی آپ کے شاید واک آؤٹ کے بعد وہ بھی ہو گیا پاس. مجھے نہیں پتا, آپ اپنا چیک کر لیں, کسی سے پتہ کر لیجئے گا, ہو سکتا ہے, کیونکہ بہت سی چیزیں سپلیمنٹری بعد میں ہوئی ہیں. میرے خیال میں ہو گیا, آپ اپنا چیک کر لیجئے گا, شاید آپ کے بعد ہوا ہو. ایک بریک لے لیتے ہیں. یہ بڑا تفصیل سے بتایا راجہ صاحب نے, لیکن تاثر یہی ہے ہر ایک کے ذہنوں میں کہ پتہ نہیں ایسا کیا تھا جو اپوزیشن نے کیا جس کی وجہ سے وزیر اعظم نے یہ ساری باتیں کی. پہلی دفعہ نہیں کی, لیکن اتنی ڈیفینیٹو بات کہ انہوں نے پاکستان کے انٹرسٹ میں نہیں, انہوں نے ذاتی انٹرسٹ میں جو کچھ بھی کیا وہ کیا. اس سے جو بھی حکومت نے کیا, جو بھی امینڈمنٹس حکومت چاہتی تھی ڈالیں, ایف اے ٹی ایف کی وہ ریکوائرمنٹ نہیں تھی, حکومت اس سے حاصل کیا کر سکتی ہے یا کیا حاصل کرنا چاہ رہی ہے, اپوزیشن سے پوچھیں گے, شہدانہ صاحبہ سے جواب لیں گے. بس آتے ہیں. ایک بار پھر خوش آمدید کہتے ہیں. نازل صاحبہ کوئکلی ذرا, کیونکہ یہ سیگمنٹ ہمارا اس میں وقت کم ہے. اب حکومت نے جو کچھ بھی کیا ہے, چلیں اب تو قانون بن گیا, پاس ہو گیا, ٹھیک ہے, عددی اکثریت آپ کی زیادہ بھی تھی, لیکن پھر بھی حکومت نے کروا لیا. یہ حاصل کیا کرنا چاہتے ہیں, اس سے کیا نقصان ہوگا آپ کو؟ دیکھیں منیب, پہلے تو جس طرح محسن نے بتایا, فاروق نائک صاحب کی انہوں نے بات کہی, اور ویسے بھی 80% اس کے اندر جتنی ترامیم کی گئی ہیں اس میں پیپلز پارٹی کا اور دیگر اپوزیشن کی جماعتوں کا بہت بڑا کلیدی کردار رہا ہے. اور یہ بالکل درست کہہ رہے ہیں محسن شاہنواز رانجھا صاحب کہ حکومت کو بہت ساری ایسی جو لا میکنگ میں جہاں پر لوپ ہولز ہمیں نظر آ رہے تھے, اس میں اپوزیشن نے کردار ادا کیا تاکہ آنے والے وقت میں یہ قوانین کسی کے لیے غلط طور پہ استعمال نہ کیے جا سکیں. لیکن بات یہ ہے کہ یہاں پہ اگر ہم کارروائی دیکھتے ہیں تو پارلیمنٹ کی کارروائی میں آج جس طرح پروسیڈنگز کو بلڈوز یہ حکومت نے کیا, ایک اپوزیشن لیڈر اگر بات کرنا چاہتے ہیں, وہ ڈائس کے پاس جا کے کہہ رہے ہیں مجھے بات کرنے کا موقع دیا جائے, ان کو بولنے کا حق نہیں دے رہے, تو آپ اگر سولو فلائٹ کر کے آپ جسٹ ایک اپنے پاور پالیٹکس دکھانا چاہتے ہیں تو اس کا میسج بھی عوام پہ اچھا تاثر نہیں جاتا. دیکھیں, ہم بھی چاہتے ہیں کہ پاکستان کے حق میں وہ قوانین بنائے جائیں جو کہ اوور آل ایکسیپٹیبل ہوں. یہ ایک ہیومینیٹیرین گراؤنڈز میں اگر آپ دیکھ لیں تو یہ قوانین جو ہے یہ بہت ہی انتہائی ان ڈیموکریٹک بھی ہیں اور ان ہیومن بھی ہیں کہ آپ کسی بھی شخص کو ایسے ہی بغیر کسی پروف کے, بغیر کسی ثبوت کے آپ 4-4 مہینہ 6-6 مہینہ اندر کر لیں اور تفتیش کے نام پہ ان کو آپ جو چاہے کر لیں. تو یہ رویہ دنیا میں جس ویسٹ کی ہم مثالیں دیتے ہیں, اور اسپیشلی حکومتی جماعت سے تو ہمیشہ مثالیں ویسٹ کی دی جاتی ہیں. میں ان سے پوچھتی ہوں کہ کس ملک میں یہ حق دیا ہے حکومت کو کہ آپ کسی بھی شہری کو بغیر کسی پروف کے, بغیر کسی ثبوت کے اٹھا کے سال لے کر ان کو انویسٹیگیشن کے نام پہ آپ اندر کر لیں. تو یہ میرا خیال ہے نیب کے اوور آل دنیا میں جو قوانین بنے ہیں یہ منی لانڈرنگ کے حوالے سے, اب ایک انٹیلیجنس یونٹ بھی ہے, فائنینشیل انٹیلیجنس یونٹ یو کے کا, وہاں پر ایک نیشنل کرائم ایجنسی ہے, منی لانڈرنگ کو بھی وہ ڈیل کرتے ہیں. دیکھیے دنیا میں ایک پیرانویا ہے ٹیرر فائنینسنگ کے حوالے سے. اب وہاں پر انویژن آف پرائیویسی کے نام پر بہت ساری مظاہرے ہوئے, سب کچھ ہوئے, آج بھی ہوتے ہیں, لیکن بہت سا قانون بنا ہے, بہت کچھ ہوا ہے اس حوالے سے. لوگوں کی جو آزادی تھی, شخصی آزادی تھی, وہ بھی کسی حد تک سلب کی گئی ہے مختلف ممالک کے اندر اسی ایشو کو لے کر. اس میں ہوا ہے منیب, آپ کی بات درست ہے, اور منیب یہ بات بھی درست ہے کہ فیٹف کا زیادہ تر جو زور تھا وہ بینڈ آؤٹ فٹس کے اوپر تھا, اور جو ٹیرر فائنانسنگ ہے اس کے اوپر تھا. اور یہ ایک پوری دنیا بھر میں یہ جو حالات ایسے پیدا ہو گئے تھے کہ ان چیزوں کو سختی سے دیکھا جا رہا ہے. لیکن ہمارے ملک میں ایک انفارچونیٹ ٹرینڈ ہے, ڈے ون سے حکومت جو ہے وہ صرف اپوزیشن, کرپشن اور اپوزیشن کو لیبلائز کر کے, کرپشن سے لیبلائز کر کے سیاست چمکانے کی کوشش کر رہی ہے. تو میرا خیال ہے جو اصل ایشو ہے, جو کور ایشو ہے, جہاں پہ آپ ٹیررزم کی روک تھام کے لیے کوشش کرتے ہیں, جو کہ الحمدللہ ماشاءاللہ پاکستان ہیز کم وے فارورڈ, ہم نے بہت اس میں آ کے بہتری کی ہے. پاکستان الحمدللہ ایک از اے سیف پلیس ناؤ. پہلے کے حالات سے آپ کمپیئر کریں, آج پاکستان میں بہت بہتری آئی ہے, اللہ کرے حالات اور ہمارے ایسی پرامن رہے. لیکن فائنینشلی اس وقت آپ نے خوف
खौफजदा कर दिया है। एक कारोबारी तबके को खौफजदा, कारोबारी तबका अगर खौफजदा हुआ है, डरा के खौफजदा करके अगर रखेंगे तो आपकी मईशत कैसे चल पाएगी? प्राइम मिनिस्टर का तो राजा साहब मौकफ ये है ना, वो कहते हैं जी भाई मनी लॉन्ड्रिंग नहीं की तो नैब के पास हो, किसी के पास हो, आपको डर कैसा? और वो कहते हैं आज भी उन्होंने यही बात की है, जरा इख्तिसार से बताइएगा। वो कहते हैं भाई दे देते अपने सबूत उस वक्त होता, अब आपने की है, जाली अकाउंट्स भी हैं, टीटियां भी हुई, सब कुछ हुआ, वो तो फिर आपको पता है एक लंबी लिस्ट है। आपको क्यों लगता है कि ये इस्तेमाल करेंगे और ये इस्तेमाल होगा? अब तो कानून बन गया, क्या होगा आगे? देखिए, हमने आज भी जो मलिका बुखारी ने अमेंडमेंट्स पेश किए हैं, वो अमेंडमेंट्स जितनी भी पेश किए हैं वो सारी की सारी अमेंडमेंट्स हमने बनाई हुई। मैं हैरान होता हूँ कि इनको बना के दी कि यार कानून को भाई तुम्हें अगर लॉ का नहीं पता और तुम्हारी अंडरस्टैंडिंग नहीं थी, आपको पता है जितनी आज हमने अमेंडमेंट्स दी हैं, ये अमेंडमेंट्स इन्होंने जब पूछा फैटफ वालों से कि जी ऑपोजिशन हमें ये चीज़ें लिख के दे रही है, उन्होंने कहा कि ऑपोजिशन ने तुम्हें बिल्कुल ठीक लिख के दिया है, ये चीज़ें होनी चाहिए थी, ये करवाओ, ये जी फैटफ वालों ने कहा। अच्छा, इनको बाद में पता चला कि जो इमरान खान साहब हैं उन्होंने यही तरमीम पिछले नेशनल असेंबली के सेशन में मलिका बुखारी के नाम से प्रिंट हुई और उन्हें वापस ले ली। तो आज क्या जादू का वो कौन सा जिन आ गया जिसने कहा कि वो तरमीम जो है पेश करें, जो कि हमने बनवाई थी। अगर हमारी बनाई हुई चीज़ें जिसमें हम अपना मांग रहे होते हैं इनसे किसी किस्म का NRO, तो फिर हमारी बनाई हुई चीज़ें अपने कानून में क्यों डाली है? क्योंकि आपको कानून में आपके कानून में नकायस थे जो हमने सीधे किए। ठीक है, बिल्कुल। अब अगर आप पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग करना चाहते हैं तो मैं ये कहता हूँ कि आपकी ईगो पाकिस्तान के नेशनल इंटरेस्ट से बड़ी है, और मुझे खुद पता है मेरे सामने वजीर आजम साहब ने ये नहीं होने दिया कि ये सब कुछ कंसेंशुअल हो सकता था, ये सब कुछ हो सकता था। ठीक है, ये सिर्फ प्राइम मिनिस्टर और शहजाद अकबर, ये दो बंदे, दो शख्सियत, शहजाद अकबर ने उनको ऐसा गलत ब्रीफ किया और गलत बातें की, और ये कि हम कोई NRO मांग रहे हैं या हम कुछ चीजें मांग रहे हैं, उन्होंने गलत ब्रीफ किया। ठीक, प्राइम मिनिस्टर को अपने साथ कानून को समझाने वाले आज भी 2-3 लोग रखने चाहिए जो उनको बता सकें। ठीक हो गया कि असल बात क्या है। गलत गाइड करते हैं, मिस गाइड करते हैं। ठीक। अच्छा शहनाना साहब, कंक्लूडिंग रिमार्क आपका इस हवाले से, बिकॉज वो कहते हैं ओवर डू किया आपने, फैटफ की रिक्वायरमेंट्स नहीं थी जो, और प्राइम मिनिस्टर की शायद ईगो बहुत बड़ी है इस हवाले से। मेरे पास 2-3 मिनट है मुनीब साहब, बस जरा इतना तो शायद ना हो सके, लेकिन तो जरा बहुत इख्तिसार से करना है, सॉरी मेरा वक्त कम है। अच्छा ठीक है, इख्तिसार, ओके ठीक है। पहली बात देखिए, कॉमन सेंस की ये बात है, मान लेते कि जी सारी अमेंडमेंट हमने ऑपोजिशन ने दी, हमें तो कुछ नहीं आता और हमने इनसे सीख लिया और हमने डाल दिया, हमारी अच्छाई हो गई, इनकी भी अच्छाई हो गई, तो फिर आज गए क्यों? अगर इतनी ही सारी अमेंडमेंट्स इनकी थी फिर उसको अपोज क्यों किया? पहली बात। दूसरी बात, फैटफ की जब बात करते हैं और जब वॉर ऑन टेरर की बात करते हैं, जी अफवाज पाकिस्तान ने जो किया पिछले 15 साल में निकालने के लिए, लेकिन माजरत के साथ वो इलाका मेरा था जो इम्पैक्टेड था। मैं KP से हूँ, मेरा शहर बॉर्डर पे है, और जो जिससे गुजरे ना वो मुझे ही पता है कि टेरर फाइनेंसिंग क्या होती है। सो माजरत के साथ एक किताबी बात होती है कि जी टेररिज्म होती है, और एक जीना होता है कि हर हफ्ते आपके गाँव में बॉम्ब हो, आपकी सड़क पर बॉम्ब हो। तो प्राइम मिनिस्टर जब बार बार कहते हैं कि ऑपोजिशन को नहीं है समझ, माजरत के साथ मुझे भी कहना पड़ेगा कि अगर किसी ने टेररिज्म देखी होती अपनी आंखों से, आज वो बैठा रहता, अपनी पार्टी को डिफाई करके वहाँ बैठ जाता कि नहीं ये पाकिस्तान के लिए ज़रूरी है। तीसरी बात, आपको याद है कि एक ज़माने में एक स्टेटमेंट थी कि जी घास खा लेंगे हम लेकिन बॉम्ब ज़रूर फोड़ेंगे, और फिर हम पे सैंक्शंस लगी, और क्या हुआ? घास किसी भी पाकिस्तान की लीडर ने नहीं खाई, ये बेचारे गरीब पाकिस्तानियों ने खाई थी, और हम नहीं चाहते कि मजीद और कोई घास खाए। अच्छा, आखिरी बात, एतजाज़ एहसन साहब की 1-2 क्लिप्स निकाल के देख लें पिछले कुछ दिनों की। अगर आप पूछना चाहते हैं कि नून लीग के खिलाफ आज क्यों वज़ीर आज़म ने तल्ख बातें की हैं, आप एतजाज़ एहसन जो पीपल्स पार्टी की एक्टिव सीनियर एक्टिविस्ट है, वो आपको बता देंगे कि उनका नून लीग की करप्शन, लीडरशिप की करप्शन के बारे में क्या बातें हैं। आखिरी बात, कोई भी मनी लॉन्ड्रिंग वाला बंदा बेचारा नहीं होता मुनीब साहब। ये कवानीन मालदारों के लिए बने और मालदारों की चीखें निकल गई हैं, ड्रैकोनियन लॉ हैं, हमारे साथ बैठे इसको मिलकर ठीक करें, लेकिन ये नहीं हो सकता कि सिर्फ मालदारों के लिए ठीक होगा। इसके ऊपर फिर भी डिबेट की जा सकती है। मैं बहुत शुक्रिया अदा करूंगा मोहसिन शाहनवाज राना साहब का, शहनाना गुलजार का, नाज बलूच साहबा का। प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करते हैं। मोटरवे वाक़े के बाद एक डिबेट ये ज़रूर मौजूद है कि जिनसी ज़्यादती के मुर्तकिब जो भी मुजरिम होते हैं उनको क्या सज़ा दे दी जाए और क्या सज़ा काफ़ी होगी।
वज़ीर आज़म ने कहा पब्लिक हैंगिंग होनी चाहिए, ऐसे लोगों को लटकाना चाहिए, वो शायद विक्टिम भी खुद फरमा रही हैं कि लटका दें, पब्लिक हैंगिंग करें। वज़ीर आज़म ने कहा कैस्ट्रेट कर दें, लेकिन एक डिबेट इस पर होनी चाहिए। ओपिनियन दो तरफ से मुख्तलिफ है, क्या है, एक ब्रेक के बाद बात करते हैं। जिनसी ज़्यादती के वाक़यात हमारे मुल्क में नए नहीं है। ये जो सानेहा मोटरवे हुआ, इसके बाद एक दोबारा से एक डिबेट की ज़रूर चल पड़ी है कि जो लोग इस गुनाह का इर्तिकाब करते हैं, चाहे वो ख़वातीन के ख़िलाफ़ हो, बच्चों के ख़िलाफ़ हो, किसी तरह से भी हो, उनकी सज़ा क्या होनी चाहिए। सानेहा मोटरवे के बाद प्राइम मिनिस्टर का एक इंटरव्यू आया जिसमें उन्होंने कहा कि जी कैस्ट्रेशन कर देनी चाहिए, नामर्द कर देना चाहिए ऐसे लोगों को, ताकि ये एक अलामत बने, एक सज़ा के तौर पर उन्हें ऐसा किया जाए। कुछ लोग कह रहे हैं कि इसे पब्लिकली हैंग करना चाहिए जो क्रिमिनल्स हैं उनको, जो इसका इर्तिकाब करते हैं, ताकि एक मिसाल बने, लोग डरें इस बात से। लेकिन दूसरी साइड पे डिबेट ये भी है कि शायद ये दुरुस्त तरीका नहीं होगा इस रुझान को, इस बदकिस्मत रुझान को ख़त्म करने के लिए। इसीलिए मेरे साथ दो मोअज़्ज़ज़ मेहमान मौजूद हैं, उनकी राय है जिनको मैं समझता हूँ बड़ी अहमियत है। पाकिस्तान की सहाफ़त के दोनों बड़े नाम हैं, महर अब्बासी साहिबा या महर बुखारी साहिबा, सीनियर एंकर पर्सन है डॉन न्यूज़ की, सीनियर सहाफ़ी हैं, बहुत अरसे से शोबा सहाफ़त से मुंसलिक हैं। बहुत शुक्रिया आपका जी महर भाई साहिबा आपका। और जनाब अंसार भाई साहब एडिटर इन्वेस्टिगेशंस हैं द न्यूज़ के, पाकिस्तान के नामवर सहाफ़ियों में से उनका नाम आता है। बहुत शुक्रिया अंसार भाई साहब आपका भी। महर बुखारी साहब आपसे इजाज़त के साथ मैं ज़रा अंसार भाई साहब से उनकी राय लेना चाहूँगा। अंसार साहब, मैंने आपकी ट्वीट्स भी सर देखी हैं इस हवाले से। ये प्राइम मिनिस्टर ने भी कहा कि जी कैस्ट्रेशन कर दे, आप का मौक़िफ़ भी ये है कि ये अलामत ऐसी बननी चाहिए कि ये इन लोगों को पब्लिकली हैंग किया जाए। आप इस इतना बड़ा स्ट्रांगली फील करते हैं, बहसीयत एक मर्द के, बहसीयत एक मुसलमान के, आप बड़ा स्ट्रांगली फील करते हैं, लेकिन आप इसके पीछे आपकी क्या लॉजिक है? ये क्यों इतनी सख्त सज़ा और ऐसा ही होना चाहिए, पब्लिकली हैंग क्यों करना चाहिए? देखें, इसकी बेसिक वजह आप देख लें कि मेरा फ़लसफ़ा जो भी है या एक आपका फ़लसफ़ा है जी, और एक पूरी दुनिया का फ़लसफ़ा है, लेकिन ज़ाहिर है एक तरफ हमारी बात है और एक तरफ हमारे अल्लाह की बात है, एक तरफ हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात है। तो अब देखें कि जब दोनों चीज़ों को आप देखते हैं तो मेरा ख्याल है कि मेरी सोच की, मेरी विजन की, मेरी आर्गूमेंट की कोई हैसियत नहीं रहती जब आपको बड़े क्लियर कट किस्म की जब हुक्म जो है ना, हुक्म इलाही, जब अल्लाह ताला का हुक्म एक चीज़ में आ गया जी, और वो आल्दो कोड़ों के सिलसिले में है, जब कुरान पाक को आप पढ़ते हैं तो वहाँ पे जिस तरह सूरह नूर में जिस तरह अल्लाह ताला फरमाते हैं, मफहूम ये है कि जिस वक्त कोड़े मारे जाएं जो जानी मर्द और जानी औरत हैं, जिसका मफहूम में चूँकि बयान कर रहा हूँ, जी, तो उनको जब कोड़े मारे जाएं तो अहले ईमान की एक जमात खड़ी हो, और मकसद ये होता है उसका कि जी ताकि निशान इबरत बनाया जाए। और आप फिर देखें कि ज़ाहिर है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फिर इसी चीज़ को ज़ाहिर है फिर इम्प्लीमेंट किया आपकी लाइफ में जब भी इस किस्म के केसेस आए। तो बात ये है कि इवन आज जब हम देखते हैं, आल्दो हम क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम की बात करते हैं, हमारे यहाँ तो चले बिल्कुल टोटल फेलियर्स हैं जी, लेकिन जिन ममालिक में क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम एक्स्ट्रा ऑर्डनरी है, आप अमेरिका की बात कर लें, आप ब्रिटेन की बात कर लें, आप डेनमार्क की बात कर लें, आप स्वीडन की बात कर लें, आप नॉर्वे की बात कर लें, जिनको तो यहाँ पे हमें बेचा जाता है कि वो तो बड़ी आइडियल किस्म के ममालिक हैं, लेकिन वहाँ पे आप देखें मैं हैरान रह गया कि एमनेस्टी इंटरनेशनल की लास्ट ईयर की रिपोर्ट में वो इन ममालिक में जो स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ हैं, इन ममालिक के रेप केसेस का वो कह रहे थे कि बेइंतहा इजाफा हुआ। और सिर्फ मेरा ख्याल है स्वीडन की मेरा ख्याल है जो बात थी या किसी दूसरे की 50,000 पर ईयर रेप केसेस प्लस रेप की जो भी उनकी डेफिनेशन है जी, और फिर वहाँ पे ये भी है कि जी रिपोर्ट नहीं होते केसेस, बहुत बड़ी तादाद में रिपोर्ट नहीं होते। ठीक है, वहाँ पे ये भी है कि जी प्रोसिक्यूशन की जो नताइज हैं वो परसेंटेज इन वन केस दैट इज़ ओनली 5 to 7%। तो इस लिहाज से देखा जाए तो मेरी बेसिक कन्विक्शन तो इसी बात के ऊपर है, चूँकि ये हमारा इस्लामी सज़ा है, सही है, और उसके पीछे एक बहुत बड़ी वजह है कि डिटरेंस जो है अगर आपने वो बहुत create ज़रूरी है। करना है तो उसके लिए दिस इज़ द बेस्ट वे कि जी आप इस तरह से और हीनियस क्राइम में आप उसको मिसाल बना के छोड़ दें
اور وہ جو ممالک کرتے ہیں، فرض کریں سعودی عربیہ ہے، ایران ہے یا جو ممالک، آپ ان کا کرائم ریٹ دیکھ لیں اور دنیا کے کسی ملک سے ان کو آپ کمپیریزن کر کے دیکھتے ہیں، آپ کے سامنے رزلٹ آ جائے گا. ٹھیک. مہر بھائی صاحب، اب فرسٹلی پہلے تو بحیثیت بینگ اے وومن، دین بینگ اے ڈاٹر، بینگ اے سسٹر، بینگ اے مدر یور سیلف، جو بھی واقعہ ہوا اور اس سے پہلے بھی پتہ نہیں کتنے واقعات ہوئے، ایز اے جرنلسٹ آپ نے کور بھی کیے، ان پہ پروگرامز بھی کیے، بٹ اس واقعے نے واقعی جھنجھوڑ دیا سب کو، دوبارہ سے جھنجھوڑ دیا. اب بات تو غصہ تو ہر ایک کو آتا ہے کہ جی یہ ایسے لوگوں کے ساتھ، یہ شاید حیوانیت سے بھی کوئی آگے کی درجہ ہے، ان کے ساتھ ایسا ہی ہونا چاہیے اور پبلک ہینگنگ ہونی چاہیے، عبرت کا نشان بنانا چاہیے. بٹ واٹس یور آرگومنٹ؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ از دس دا، کیونکہ اس کے پیچھے ایک وہ ریلیجیس بیکنگ بھی آ جاتی ہے اس آرگومنٹ کے پیچھے، انصار ماضی صاحب نے اس کا ذکر بھی کیا، آپ کی کیا اس حوالے سے رائے ہے؟ منیب بہت بہت شکریہ. ایک تو کیونکہ ہم اتنی دفعہ بات کرتے رہتے ہیں بیٹھ کے کہ ٹرمینالوجی خواتین کے حوالے سے بہت ضروری ہے، اور آپ نے بھی ابھی کہا اس طرح کے آدمی، تو یہ جو بات ہوتی ہے کہ کیسٹریشن کے نام مرد بنا دیں، تو مجھے لگتا ہے اس کو ہمیں چینج کر کے ناکارہ کہنا چاہیے، کیونکہ یہ مرد تو ہیں نہیں ٹو بگن ود، تو ان کو نہ مرد کیا بنانا. مرد تو وہ ہے کہ جو عورت کی عزت کرتا ہے، جو کنسینٹ کو سمجھتا ہے کہ کنسینٹ ہے کیا. سو یہ تو آدمی ہے نہیں، بھیڑی ہیں، تو ان کو نہ مردی نہ کارا بات کریں. تو کیسٹریشن کی جس حد تک بات ہے، دیکھیں میں پہلے یہ کہتی ہوں کہ کیسٹریشن آپ اس ذہنیت کی کریں، اس مائنڈ سیٹ کی کریں جو ریمپنٹ ہے اس پورے معاشرے کے اندر. پبلک ہینگنگز ہو، کیسٹریشن ہو، مسئلہ ہے کہ جو بھی سٹڈیز ہیں یا ایویڈنس ہیں، وہ آف کورس ایک انفارم ڈیبیٹ ہونی چاہیے کہ ایز اے ڈیٹرنٹ یہ کتنی اچھی ثابت ہوئی ہیں کہ نہیں. ابھی آپ کو کچھ فیکٹس اور فگرز انصار عباسی صاحب بھی پرووائڈ کر رہے تھے. دا فیکٹ از کہ یہ تو بہت طویل ایک بحث ہے جو پہلے چھڑ چکی ہے. جارج بش سینئر جو ہیں، انہوں نے بھی اپنے پریزیڈنشل الیکشن کے اندر ایک پوری ڈیبیٹ کی تھی اپنے اوپوننٹ کے ساتھ، جو ریڈرز ڈائجسٹ میں تب چھپی بھی تھی. بیسک آرگومنٹ تب بھی تھا یہ اس کی پریکٹیکلٹی کے حوالے سے، تو اس کی افادیت کے حوالے سے وہ بحث کر لیجئے. مجھے مسئلہ اس سے نہیں ہے. مجھے مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیں آپ اسینشلی ایز آف رائٹ ناؤ جب یہ بحث کریں گے نا، تو آپ یہ بحث کر رہے ہیں کہ یہ جو 4% کنوکٹ ہو جاتے ہیں نا، ان کے اوپر یہ لاگو کرنا ہے کہ نہیں کرنا. جو 97-98% نکل جاتے ہیں جو پنش نہیں ہوتے، میرا تو غرض ان سے ہے کہ ان کو بھی میں اس سسٹم کو فکس کروں کہ ان کو بھی سزا دی جائے. اب سزا کا تعین کرنا الگ بات ہے، مگر وہ اس سسٹم کے اندر پکڑے تو جائیں. اٹس ناٹ راکٹ سائنس. مسئلہ یہ ہے کہ ریپسٹ گیٹ اوے ان آر سسٹم، اسی لیے ریپ کی شرح بھی بڑھ رہی ہے اور کنوکشن بھی کم ہے. تو میں سسٹم جو آج عمران خان صاحب نے بھی جس کا ذکر کیا، ویسے تو پبلک ہینگنگز لانگ ایک فوربڈن رہی ہیں، سپریم کورٹ نے فوربڈن کی ہوئی 1994 SCMR 1028 کے مطابق. یور لائر یو وڈ نو بیٹر. مگر وی نیڈ ٹو ڈیبیٹ بفور دا پنشمنٹس، وی نیڈ ٹو ڈیبیٹ کہ سسٹمیٹک درستگی، جیسے کہ آپ کی یہ لو کنوکشن ریٹ 4% کیوں ہے؟ پاکستان نے تو اینٹی ریپ لا بھی 2016 کے اندر پاس کر دیا تھا. پھر کیا مسئلہ ہے؟ اس کے مطابق تو کوئی بھی حکومت کا آفیشل جو ہے وہ پنش ہو سکتا ہے اگر وہ ڈسکلوز کرے وکٹم کی نشاندہی کرے، اس کی آئیڈینٹی کو ڈسکلوز کرے یا ہیمپر کرے انویسٹیگیشن کو. ادھر تو CCPO نے بھی ہیمپر کیا انویسٹیگیشن کو، مگر اس کے خلاف کیا ایکشن لیا گیا؟ دوسرا پھر یہی قانون ہے جو کہتا ہے کہ ریپ اور سیکشول اسالٹ جو ہے وہ فقط 3 مہینے سے لے کے 1 سال کے اندر ڈیسائیڈ ہوگا. تو ادھر تو آن ایوریج 6 سے 10 سال، اور مختارہ بی بی جیسے کیسز کے اندر 17 سال تک کیس جو ہے وہ آن گوئنگ رہتا ہے. تو ہمارا مسئلہ ادھر لیجسلیشن سے بڑھ کے، اس سے زیادہ بڑھ کے امپلیمنٹیشن کا ہے. ادھر امپلیمنٹیشن اس ملک کے اندر ہوتی، جس سے مجھے مسئلہ ہے. آپ کی کمزور کلیکشن آف ایویڈنس ہے، لیک آف کوریبوریٹنگ ایویڈنس ہے، آپ کا مس ہینڈلنگ ہے کیس کا، انیشلی ویک پرسیکیوشن، استغاثہ کمزور ہوتا ہے، تو اس لیے ایکویٹلز ہو جاتے ہیں. مگر ان سب چیزوں سے بڑھ کے سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے؟ جو سٹار وٹنس ہے نا آپ کا، یعنی کہ وہ خاتون، متاثرہ خاتون جس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، وہ ہی ریزائل کر لیتی ہے، پیچھے ہٹ جاتی ہے. وہ کہتی ہے کہ یا تو میں نے غلط پہچانا ہے، یا تو ڈسٹربنگ فیکٹ، یہ بڑا ڈسٹربنگ بات ہے. یا بیکاز یہ سوشل اور لیگل آبسٹیکلز ہیں، رکاوٹیں سسٹم کے اندر جو انشور کرتی ہیں جس طرح کہ بھئی آپ کے ساتھ زیادتی تو ہوگی، آپ نے مزید اب 1 دہائی اور 1.5 آگے دہائی کے لیے مزید آپ نے رسوا ہونا ہے. تو وہ تو نہ سپورٹ سسٹم ہے، نہ یہ پدر شاہی معاشرہ انکلوڈنگ یور اون فیملی اس کی اجازت دیتا ہے، نہ سپورٹ دیتا ہے. تو یہ بہت بڑے ایشوز ہیں. تو میں پش کر رہی ہوں اور میں بات کر رہی ہوں کہ آپ
रिक्रूट करें मेडिको लीगल ऑफिसर्स मुल्क के अंदर, अभी सिर्फ 4 या 5 है गालिबन कराची में, लाहौर में शायद उससे भी कम है, आधे लीव्स पर होते हैं, आधे जो ऑफिसर्स आते हैं वो 6-6 महीने के लिए आते हैं और जब तक वो केस थोड़ा सा आगे बढ़ता है उनकी टेन्योर पूरी होती है, दूसरा बंदा आ जाता है, 80 से 9 केस खोल के बैठता है। आप मेडिको लीगल ऑफिसर्स को इस मुल्क के अंदर ज़्यादा रिक्रूट करें, उसके अंदर से ख़वातीन भी रखें, मर्द भी रखें, मर्दों को सेंसिटाइज करें, आप डॉक्टर्स को भी मेडिको लीगल ऑफिसर्स बनाइए। देखिए ये साबित हुआ है रिसर्च से कि जो एग्जामिनेशंस जो हैं 24 घंटे से लेकर 72 घंटों के अंदर अंदर होते हैं ना, उन केसेस के अंदर सस्पेक्ट्स कन्विक्ट भी हो जाते हैं। तो इधर तो ये हो ही नहीं रहा, पहले ही इतने गंदे एटीट्यूड। जी हाँ बिल्कुल बिल्कुल, ये वैसे जो बात काफ़ी डिटेल में आपने बताई अंसार भाई साहब, क्योंकि वक्त कम है सर, लेकिन आर्गुमेंट शायद यही है कि सज़ा बिल्कुल शायद पब्लिक हैंगिंग कर दें, प्राइम मिनिस्टर ने कहा कैस्ट्रेट कर दें, वो ठीक है, लेकिन वो कहती है आज इस निज़ाम के तहत तो 2-4%, 5% कन्विक्शन रेट है, और ये जो एक बहुत डिस्टर्बिंग बात है कि वो कई गाँव में तो ये शायद चीज़ें रिपोर्ट भी नहीं होती, सुलह हो गई, ये हो गया, कोई किसी जगह दबाव में विक्टिम आ गया, तो मसला शायद सज़ा से नहीं है, लेकिन फैक्ट ये है कि वो अगर सज़ा इस तरह की दे भी दें तो वो बड़े कम लोगों को मिलेगी जब तक सिस्टम तब्दील नहीं होगा। देखें, पहली बात तो ये है कि जो मेरी बहन ने कहा, जिनको कभी आप बुहारी कह रहे हैं और कभी आप अब्बासी कह रहे हैं मैंने कहा राजी रहे ना, तो कोई एतराज ना हो। उन्होंने जो निज़ाम की डेफिशिएंसीज की बात की ना, तो मैंने, चूँकि हम एक्सपर्ट्स तो नहीं हैं, आपको बताएं 1-2 दिन मैंने वैसे थोड़ा सा इंटरनेट के ऊपर जाके थोड़ा रिसर्च करने की कोशिश की, तो ये क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम इन केसेस ऑफ ये जो रेप केसेस हैं, इन केसेस में हर साइट के ऊपर फेलियर्स ही फेलियर्स हैं। और मैं बल्कि एक है कोई वर्ल्ड पॉपुलेशन रिव्यू, एक ऑर्गेनाइजेशन है जिन्होंने पूरी दुनिया के रेप केसेस का रिव्यू करते हैं, तो वहाँ पे तो हमें मुसलमान मुल्क पाकिस्तान वगैरह नज़र ही नहीं आते, ऊपर आपको अमेरिका, स्वीडन, यानी साउथ अफ्रीका सबसे ऊपर, इस तरह आपको सारे ममालिक नज़र आएंगे। सो ये तो डेफिशिएंसीज आपको नज़र आएंगी। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं, ये आदो मैं ये चाहता हूँ कि मैं बड़ा सख्ती के साथ इंसिस्ट करता हूँ, प्रोपोगेट करता हूँ कि आप हमें इस्लामिक सजाएं, बिकॉज वो जो डेटरेंस उसका एस्पेक्ट है दैट इज़ वेरी स्ट्रॉन्ग। लेकिन ये एक फेसेट है, फिर भी आपको अपना क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम जो भी बनाएंगे उसको आपको इम्प्रूव करना है। इसके अलावा देखें, मैं बहुत एम्फसिस देता हूं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारा मीडिया उस बात को ना लिफ्ट कराता है ना, और जनरली इग्नोर किया जाता है। हम लोग जनरली, मैं आपको बताऊं, अनफॉर्चुनेटली मैं पाकिस्तान की जब बात करता हूं, हर लिहाज से मुझे लगता है कि हर तरफ जानवर हैं, हम में इंसानियत बहुत कम है मुख्तलिफ एस्पेक्ट से। सो हमें पहले इंसान बनना है। मुसलमान अच्छा बनने के लिए तरबियत का जो कैरेक्टर बिल्डिंग का एलिमेंट है वो टोटल गायब है ना। पहले स्कूलों में, कॉलेजेस में थोड़ा सा होता था, वो भी गायब हो गया। सो स्टेट जो है, हमारी स्टेट इंस्टीट्यूशन जो हैं ओवरऑल, सो ये जो मसला आ गया ना कैरेक्टर बिल्डिंग का, मिसिंग का, इस लिहाज से हम कैरेक्टरलेस हम लोग प्रोड्यूस कर रहे हैं। सो कॉल्ड पढ़े लिखे होंगे, अंग्रेजी हम अच्छी बोल लेते होंगे पहले से, और बहुत से, लेकिन टू बी वेरी ऑनेस्ट विद यू, जिस शोबे को ले लें बेईमानी आपको मिलेगी, बदयानती मिलेगी, बिल्कुल सही है, झूठ हम बोलेंगे, बदसलूकी हर एक से करेंगे। सो अच्छे इंसान अगर आपने बनाने हैं तो उनके लिए बेसिक एक चीज़ है जो आल्दो 10-20 साल लगेंगे ये चेंज होने में। और फिर इसके साथ साथ ये जो टेलीविजन चैनल्स हैं, मेरा गिला ये है कि जो मीडिया, ये जिस किस्म के आप ड्रामे देखें, गंदे ड्रामे, गंदे इनके थीम्स होती हैं, गंदगी दिखाते हैं ये। और इसलिए मैं कहता हूँ ये फहाशी और यानी इसमें जो डिफरेंट फेसेट्स हैं उनमें ये भी है कि जी आप तरबियत करें, उसमें ये भी है कि आप फहाशी और यानियत के ऊपर आप चेक रखें, उसमें ये भी है कि आप शादियों को जल्दी इंश्योर करें, उसमें ये भी है कि मर्द हो या औरत हो दोनों में शर्म व हया पैदा करें। बिल्कुल ठीक, अगर फर्ज करें वैलिड पॉइंट, तो मर्द हो या औरत जब बाहर निकले तो दोनों में शर्म व हया होनी बिल्कुल चाहिए। ठीक, ये नहीं कि आपको लाइसेंस टू किल मिल गया, अगर फर्ज करें कोई औरत वो ड्रेस कोड फॉलो नहीं कर रही जो इस्लाम का है, ये किसी मर्द को राइट नहीं देता कि उसको घूरना शुरू कर दे और उसको आवाजें कसना शुरू कर दे या उसके पीछे चलना शुरू कर दे। सो ये
मल्टी फेसेड किस्म के हमें इश्यूज हैं। बिल्कुल ठीक। मैं साहब योर लास्ट वर्ड ऑन दिस जी, अनफॉर्चुनेटली टाइम जरा जी बहुत बहुत शुक्रिया। नो प्रॉब्लम। मैं ज़रा एक और एस्पेक्ट हाईलाइट कर दूंगी। एक तो देखिए ना, ये जहनियत का मसला है, ये बातें सब सही कह रहे हैं अंसार भाई, मगर मसला ये है कि आप सिर्फ कैस्टरेशन से ना एक आदमी की गंदी सोच है, बीमारी है ना, ये पावर हाई है, इसको आप नहीं ख़त्म कर सकेंगे। वो असॉल्ट ख़वातीन को ऑर्गन्स के अलावा भी कर सकते हैं आदमी, और करते हैं अब्यूज़। सो क्विकली एक बात कह दूँ, देर है अंधेर नहीं है, क्योंकि जिधर हम लोगों ने अच्छे इकदाम किए हैं, उठाए हैं, उधर हमने फ़र्क भी देखा है। एक तो कस्टोडियल रेप्स हमारे मुल्क के अंदर बहुत कम हुए हैं, क्योंकि अब पनाहगाहों में हम औरतों को मुंतकिल कर देते हैं, तो अब थानों के अंदर ये रेट कम हो गया। दूसरा, चीफ जस्टिस खोसा साहब ने डेजिग्नेटेड कोर्ट्स बनाए थे फॉर ट्रायल्स जेंडर बेस्ड वायलेंस के हवाले से। ये कोर्ट्स बेहतरीन काम कर रहे हैं, इनके कन्विक्शन रेट्स भी ज़्यादा हैं आप देखेंगे एक्यूज्ड के, और वो इसलिए बिकॉज दे आर फॉलोइंग द न्यू प्रैक्टिस गाइडलाइंस, जिसके अंदर आप देख रहे हैं कि स्पेशल सिक्योरिटी ख़वातीन को मुहैया की जा रही है, स्पेशल एंट्रेंसेज हैं, ख़वातीन एस्कोर्ट्स हैं, जो मुतासरा खातून है उसके पास ऑप्शन है कि वो पसे पर्दा बैठ के, पर्दे के पीछे बैठ के अपने आप को अपना बयान दे सकती है, परपेट्रेटर को उसने फेस नहीं करना। सो यानी कि कोर्ट्स को भी मजीद प्रोटेक्शन देनी होगी कंप्लेनेंट्स को, कि इस्तगासा मजबूत हो, स्ट्रॉन्ग प्रोसिक्यूशन हो, कि कन्विक्शन सामने आ सके। सो दीज आर थिंग्स व्हिच आर वेरी डूएबल। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया महज भाई साहब आपका, या महर बुखारी साहब आपका, और अंसार भाई साहब हमारे से। आज का प्रोग्राम आपने देखा जी, फीडबैक जरूर दीजिएगा, देखने का बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज़।